السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلتی پھرتی ہوئی آنکھوں سے اذاں دیکھی ہے، میں نے جنت تو نہیں دیکھی ماں دیکھی ہے، اس طرح میرے گناہوں کو وہ دھو دیتی ہے، ماں بہت غصے میں ہوتی ہے تو رو دیتی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ 12 مئی کو پوری دنیا یوم ماں مناتی ہے، جس کو مدر ڈے کہا جاتا ہے۔ پورے سال میں کائنات کے لوگوں نے ایک دن کو یوم ماں اور مدر ڈے کے نام پر منتخب کر لیا ہے، حالانکہ بہت سارے لوگ یہ جانتے ہی نہیں کہ ماں کیا چیز ہے، ماں کا مقام، ماں کا مرتبہ، ماں کی شان کیا ہے، معلوم ہی نہیں ہے بہت سارے لوگوں کو۔ نارمل رشتوں کی طرح یہ بھی ایک رشتہ سمجھا جاتا ہے، حالانکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ ماں اولاد کے لیے ایموشن ہوتی ہے، ماں اولاد کے لیے جذبات ہوا کرتی ہے۔ ماں مارکیٹ میں ملنے والی کوئی شے نہیں کہ جس کو روپیے اور کرنسی دے کر، سکے دے کر خریدا جا سکتا ہو۔ ماں دنیا کے میوزیم میں موجود کوئی مجسمہ نہیں ہے کہ جس کو اٹھا کر اس کے دیدار اور زیارت کے لیے محفوظ کر لیا جائے، بلکہ ماں بچوں کی اولاد کی کائنات ہوتی ہے، ماں اولاد کا سایہ ہوتی ہے، ماں اولاد کے لیے ڈھال ہوتی ہے، ماں اولاد کی دنیا ہوا کرتی ہے، اور اس کے دنیا ہونے کا احساس، اس کے سایہ ہونے کا احساس، اس کے ڈھال ہونے کا احساس، اس کے کائنات ہونے کا احساس اولاد کو اس وقت ہوتا ہے جب رب کریم یہ سایہ اور اس کائنات کو اپنے پاس بلا لیتا ہے۔ ماں ایک بہت عظیم شان اور خوبصورت رشتہ ہے، دنیا میں اس کا کوئی بدل نہیں۔ ماں کسی کی بھی ہو، مسلمان کی ہو یا غیر مسلم کی ہو، دنیا میں اس رشتے سے زیادہ خوبصورت اور اس رشتے سے زیادہ بہترین رشتہ کوئی نہیں۔ ماں کا مطلب پیار ہوتا ہے، ماں کا مطلب محبت ہوتا ہے، ماں کا مطلب بچوں کے لیے قربان کرنا ہوتا ہے زندگی کو، ماں کا مطلب بچوں کے لیے قربان کرنا ہوتا ہے بھوک کو، ماں کا مطلب بچوں کے لیے قربان کرنا ہوتا ہے اپنی نیند کو، ماں کا مطلب اپنی زندگی داؤں پر لگانا ہوتا ہے اولاد کے لیے۔ یہ ہے ماں۔ جو اتنی عظیم شان شخصیت ہو، اتنا عظیم احساس ہو، اتنا بڑا ایموشن رکھنے والی شخصیت ہو، کیا سال میں صرف ایک دن اس کا اکرام کرنا چاہیے؟ سال میں ایک دن مدر ڈے ہونا چاہیے؟ سال میں صرف 12 مئی کو یوم ماں کے طور پر منایا جانا چاہیے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ یہ اس ذات کے ساتھ اور ان ایموشن کے ساتھ، ان جذبات کے ساتھ، ماں کی قربانیوں کے ساتھ زیادتی ہے، بلکہ ماں کے ساتھ ہر وقت پیار کا اظہار ہو، ہر وقت محبت کا اظہار ہو۔ صرف ایک دن سال میں ماں کے نام پر کیک کاٹنے سے، صرف ایک دن سال میں ماں کے کو گفٹ دے دینے سے ماں کا حق ادا نہیں ہوگا، ماں کے احترام کو ہم ذلیل کرنے والے ہوں گے۔ اس لیے مسلمانوں کو خاص طور پر یہ پیغام میں دے رہا ہوں، ماں ایک محبت اور پیار کے مجسمے کا نام ہے، اور اس پیار اور محبت کی اور قربانیوں کے مجسمے کا حق ایک دن ماں کے نام پر کیک کاٹنے سے ادا نہیں ہوگا، ایک دن ماں کے نام پر گفٹ دینے سے ادا نہیں ہوگا، بلکہ پوری زندگی، اور یہ زندگی نہیں، ایسی 10,000 100,000 سال کی اللہ زندگی بار بار بھی دے، پھر بھی ماں کے لیے وہ تمام قربانی دے دی جائیں، تو پھر بھی اس ماں کے ایک لمحے کی، اس ایک لمحے کی قربانی کا بدل بھی نہیں ہو سکتا جو وہ ہماری ولادت کے وقت ہمارے لیے برداشت کرتی ہے۔ اسی لیے منور رانا نے کہا ہے، چلتی پھرتی آنکھوں سے اذاں دیکھی ہے، میں نے جنت تو نہیں دیکھی ماں دیکھی ہے۔ یہ ہمارے لیے جنت ہے، جنت میں جانے کا ذریعہ ہے۔
اس لیے خدا کے لیے اگر کسی کی والدہ زندہ ہیں تو ان کی عزت کرے، احترام کرے، ان کا خیال رکھے، ان کی ضروریات میں ان کی مدد کرے، مال کی ضرورت ہو مال دے، جان کے ذریعے خدمت کی تعاون کی ضرورت ہو تو جان کے ذریعے سے تعاون کرے، اور پورے سال کرے، ایک سال کے ایک دن میں کیک کاٹنے یا گفٹ دینے سے ماں کا حق ادا نہیں ہوگا۔ ماں بیمار ہیں تو ان کے ساتھ رہ کر کے ان کی تیمارداری کرے، ماں کو آپ کے موجود ہونے کی ضرورت ہے تو آپ وہاں موجود رہیں۔ پھر بھی یہ سمجھیں ان تمام چیزوں کے باوجود میں ماں کی ممتا کا حق ادا نہیں کر پایا۔ پیغمبر اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں ارشاد فرمایا کہ اگر میری ماں زندہ ہوتی اور میں نے نماز فرض نماز کی نیت باندھ لی ہوتی اور میری ماں مجھے آواز دیتی تو میں فرض نماز توڑ کر کے پہلے ماں کی بات کو سنتا۔ اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت کے ساتھ دوسرا حق بیان فرمایا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا، اللہ ہی کی عبادت کرو کرو، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کا مظاہرہ کرو۔ اور ایک روایت میں پیغمبر اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے سوال کیا کہ کائنات میں لوگوں میں سب سے زیادہ حسن سلوک کے مستحق کون لوگ ہیں، سب سے زیادہ اچھا برتاؤ میں کس کے ساتھ کروں؟ آپ نے فرمایا اپنی ماں کے ساتھ۔ صحابی نے پھر کہا، اس کے بعد آپ نے پھر فرمایا اپنی ماں کے ساتھ۔ صحابی نے تیسری مرتبہ کہا، اس کے بعد آپ نے پھر فرمایا اپنی ماں کے ساتھ۔ چوتھی مرتبہ جب صحابی نے معلوم کیا تو آپ نے فرمایا اپنے باپ کے ساتھ۔ یہ ہے ماں، جو ہمیں اسلام جو ماں ہمیں سکھلا رہا ہے وہ ہے ماں کے ساتھ حسن سلوک، اور یہ ہے ماں کے ساتھ محبت اور پیار کے اظہار کا طریقہ۔ ایک دن میرے بھائی کے کاٹنے سے، چاکلیٹ دے دینے سے یا گفٹ دینے سے ماں کی ممتا کا حق ادا نہیں ہوگا۔ یہ پاپ ہے والدین کے ساتھ، یہ زیادتی ہے ماں کے ساتھ کہ ایک دن تو محبت کا اظہار کیا جائے اور باقی دنوں میں ان کو اولڈ ایج ہاؤس میں لے جا کر کے ڈال دیا جائے، پورے سال خبر گیری بھی نہ کی جائے، ان کی بیماری اور صحت کے بارے میں معلوم بھی نہ کی جائے۔ خدا کے لیے ایسا نہ کریں، یہ ماں کی ممتا اور ماں کے پیار اور محبت کے ساتھ زیادتی ہے۔ اللہ مجھے بھی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔